अस्सलाम वालेकुम जी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ग्वादर के दौरे पे पहुंच गए और ग्वादर के दौरे पे पहुंच के उन्होंने वहाँ पे मुख्तलिफ़ जो प्रोजेक्ट्स थे उनका जायज़ा लिया। और दो प्रोजेक्ट्स जिनके ऊपर इस वक्त काम रुका हुआ है और ख़ास तौर पे पीटीआई की हुकूमत ने बाय डिज़ाइन काम रोक दिया था। ज़ाहिर है जब आप ठेकेदारों को अदायगियाँ बंद कर देते हैं तो वो काम को वहीं पे रोक दिया करते हैं। तो यूं वो काम रुक गया जिसके अंदर सबसे बड़ा जो मेगा प्रोजेक्ट है वहाँ पे वो ग्वादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का है। और आपको पता है कि ग्वादर जो है एयरलाइंस के हवाले से ग्वादर एयरपोर्ट बहुत करीब पड़ती है, एयर रूट्स के हवाले से ओमान के तो खैर बहुत ही करीब पड़ती है, लेकिन दुबई और मुत्तहिदा अरब अमारात के भी बहुत करीब पड़ती है। मतलब एक किस्म का आप कह लें कि 35-40 मिनट का एयर का रास्ता होगा जेट का, और तकरीबन कोई 1.5 घंटे का होगा अगर वो पखे वाला जहाज़ जाता है तो मेरी रहनुमाई फरमाइएगा अगर मैं सही नहीं कह रहा तो ऐसी सूरत में ये एक किस्म का लैंड रूट ही बन जाता है कि ग्वादर के रास्ते आप वहाँ पे ज़मीन के रास्ते आप ग्वादर पहुँचें और ग्वादर से फ्लाई कर जाएं तो टिकट कम से कम पड़ेगी हैं। ये इस हवाले से होगी तो वो इंटरनेशनल फ़्लाइट ही, लेकिन वो कम पड़ेगी। लेकिन खैर वो उसके ऊपर काम रुका हुआ है। पुरानी ग्वादर की एयरपोर्ट है, लेकिन चाइनीज़ से जब हमने कुछ चीज़ें मनवाई कि आप अभी ये प्रोजेक्ट कर दें तो उसके अंदर ग्वादर एयरपोर्ट भी डाल दिया गया। अब ग्वादर एयरपोर्ट के ऊपर काम तकरीबन बंद है। बंद काम की क्या निशानी होती है कि जनाब वो साइट के ऊपर जो है वो अफराद कार जो होते हैं उनकी बिल्कुल कोई मौजूदगी नज़र नहीं आती। हाँ, वो कोई एक्स्ट्रावेटर जो होता है वो जिन का हाथ वो कभी एक इधर से उधर चला जाता है, सुबह के वक्त शाम को उधर से इधर आ जाता है। मतलब ट्रेन की कि जनाब लोग यहाँ पे मौजूद हैं और जो स्केल्टन स्टाफ होता है, जो चौकीदार वगैरह होते हैं वो भी वहाँ पे होते हैं, लेकिन वो जो धड़ाधड़ काम हो रहा होता है, मशीनों की गड़गड़ाहट होती है, उस तरह की कोई सूरत हाल नहीं है। हमारे वो अहबाब जिन्होंने ग्वादर की ज़मीनों के अंदर पैसे दबा रखे हैं या दफन कर रखे हैं वो हमें बताते रहते हैं कि कोई एक्टिविटी नहीं है वहाँ। तो उसको बहाल करने का जी उन्होंने ऐलान किया है और कहा है कि जिसके ऊपर फौरी काम शुरू किया जाए और इनको जल्दी मुकम्मल किया जाए। इसके अलावा ग्वादर यूनिवर्सिटी का भी उन्होंने कहा, हालांकि मैं इस बात के ख़िलाफ़ हूँ कि इस तरह की जगहों के ऊपर यूनिवर्सिटी खड़ी की जाए, क्योंकि जब वहाँ पे काम की फ़ैकल्टी ने आना ही नहीं है और आपने जाहिल असातिज़ा के ज़रिए मज़ीद जोहला की एक नस्ल पैदा करनी है जिसकी जॉब मार्केट के अंदर कोई डिमांड नहीं है, तो मेरा मतलब है कि उसका ज़रूरत क्या है। मतलब क्या ग्वादर की मार्केट के अंदर, ग्वादर की यूनिवर्सिटी के अंदर जो MBA करवाया जाएगा उसको फ़िश एक्सपोर्ट के अंदर स्पेशलाइजेशन करवाई जाएगी, क्योंकि उनकी तो फ़िलहाल प्रोडक्ट तो यही है ना, और उनकी प्रोडक्ट एक्सपोर्ट के लिए कराची आती है। तो क्या वो बंदा जो है वो अपने लोगों की बराह रास्त एक्सपोर्ट का बायस बन के, जो वहाँ पे इतनी फैक्ट्रियाँ लगी हुई हैं फ़िश प्रोसेसिंग की, उन बेचारों को कराची वालों को बेचना पड़ती है प्रोसेस करने के बाद, और फिर कराची में बैठे हुए एक्सपोर्टर्स को करते हैं, तो क्या लोकली ये की जाएगी? यार MBA वाले मुंशी है नहीं, ये तो हर यूनिवर्सिटी और हर प्राइवेट अदारा कड्डी जा रहे हैं ना, हु आर गुड फॉर नथिंग। ठीक है, मतलब पाकिस्तान का जो प्रीमियर अदारा है लम्स, उसके जो ग्रेजुएशन हैं 10 लाख रुपए मेरा ख्याल या इतना एक काफ़ी ज़्यादा प्राइसेस पे करके, तो वो जब MBA की डिग्री लेके निकलते हैं तो उनके जो मास्टर प्रोडक्ट होते हैं वो biryani.com होता है। ठीक है, तो छोड़े, मतलब चाय खाना जनाब वहाँ के ग्रेजुएट ने बनाया, मेरा मतलब है बड़ी गल है। मतलब खैर वो जो है नहीं होगा तो वो यूनिवर्सिटी जो होगी वो एक इररेलेवेंट होगी। वहाँ पे बेसिकली जो होना चाहिए वो तो टेक्निकल का और वोकेशनल का इंस्टीट्यूट कायम होना चाहिए, और उसके अंदर पूरी स्क्रीनिंग करके आपके बच्चों को इन होना चाहिए ताकि उनके हाथ में एक्सपर्टीज़ आएँ और वो लोकल प्रोडक्टिविटी में इजाफे का बायस बने। और चीनी भी उसमें ज़्यादा इंटरेस्टेड थे और हैं, मेरा ख्याल उसकी बिल्डिंग बन चुकी है, चला कोई नहीं अभी तक। लेकिन जो सबसे बड़ा उसके ऊपर चाचा ने बम को लात मारी है, मुझे लगता है कि ये उनके खिलाफ पहला जुर्म कर दिया है उन्होंने। और वो जुर्म क्या है? वो जुर्म ये है कि
جس وقت جو ہے وہ ایف ڈبلیو اپنے پیک پہ تھا اور اس کی لیڈرشپ ایک ایبل لیڈرشپ تھی، کیپیبل لیڈرشپ تھی، تو اس نے اس وقت ایف ڈبلیو نے ایک واٹر ڈی سیلینیشن کا پلانٹ امپورٹ کیا، یعنی کہ سمندر کے پانی کو صاف کر کے، تو میرا خیال ہے کہ 35 پیسے فی لیٹر پڑتا تھا، وہاں کے مقامی لوگوں کو فراہم کیا جائے۔ اس وقت گوادر میں پانی کی یہ صورتحال ہے کہ اگر وہاں پہ 2-1 سال کی خشک سالی ہو جائے اور بارشیں نہ ہوں تو پھر کراچی سے ہمیں بحری جہازوں میں پانی بھر کے بھیجنا پڑتا ہے، تو اس مصیبت سے تو جان چھوٹ جاتی نا یار۔ لیکن اس پروجیکٹ کو نہ صرف کہ وہ جو ایف ڈبلیو کے سربراہ تھے ان کے رخصت ہوتے ہی ابینڈن کیا گیا، بلکہ اس کو نکرے لگا دیا گیا، اور ان کی جگہ پہ جو نئے صاحب تشریف لائے، صاحب لوگ نئے جو تشریف لائے، وہ صاحب جو ہیں وہ باقاعدہ جو تھے وہ اسلام آباد کی فضاؤں کے اندر اور ہواؤں کے اندر کو گاگ ڈھونڈتے پائے جا رہے تھے کہ اے کو پلانٹ لے لے تو میری وچوں دیہڑی لگ جائے، ٹھیک ہے۔ وہ خیر ہم نے بھی ولاگ میں شور وور مچا دیا اور بہت ساری 1-2 خبریں بھی چھپ گئیں، حالانکہ اس کا افتتاح جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب فرما چکے ہیں 2 دفعہ، ٹھیک ہے۔ ایک دفعہ اپنے ہینڈ پک چیف منسٹر بلوچستان کے ساتھ اور پہلی دفعہ چاچو کے ساتھ، تو یہ 2 افتتاح کے باوجود بھی وہ پلانٹ جو تھا وہ کنٹینرز میں بند کر کے رکھا ہوا تھا۔ اب چاچو نے جا کے کیا، بھی کنٹینر کھولو اور اس کو چلاؤ۔ بنیادی طور پہ اگر وہ پلانٹ اسی طرح بک جاتا تو وہ صاحب جو اس وقت ڈیوٹی پہ تھے ان کی دیہڑی لگ جاتی، تو دیہڑی نہیں لگ پائی نا، تو نتیجے کے طور کے اوپر جو ہے وہ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ چاچو نے جا کے وہ کہا ہے کہ جی اس کو بھی مکمل کریں۔ یہ جو ہے اور مطلب کہ ظاہر ہے اب جن صاحب کا اب ارادہ تھا اس کو بیچنے کا، وہ تو چاچو کے خون کے پیاسے ہو جائیں گے اور پھر ایکس سروسمین سوسائٹی کے اندر بیٹھ کے قصوصیں چھوڑیں گے، یا پھر کینز کے ساحل پہ برمودا شارٹ پہن کے تو وہاں پہ دوڑتے پھریں گے گوری خواتین کے ساتھ، جس طرح کے اس وقت پاکستان کے ایک بہت بڑے ادارے کے جو سربراہ ہیں جن کو حال ہی کے اندر ان کی جاب سے نکالا گیا ہے، وہ وہاں پہ پائے جاتے ہیں سر، اور فرار ہو گئے ہیں کیونکہ انہیں نیب نے نوٹس جاری کر دیا تھا، پاکستان سے فرار ہو چکے ہیں۔ اور ان کے بارے میں یہ ہے کہ K4 جو کراچی کا پروجیکٹ تھا واٹر سپلائی کا، فنڈز تو اس نے سارے ریلیز کروائے، لیکن آدھا کیپیسٹی کے جو تھا وہ پروجیکٹ مکمل کیا۔ اسی طرح تربیلا 4 جو توسیع پروجیکٹ ہے، تربیلا جو ہے اس کے اندر بھی وہ میرا مطلب ہے کہ تقریباً کو $75 کروڑ کی $750 ملین کی جو گھپلا ہے وہ کر کے گئے ہیں، لیکن چونکہ وہ بلو آئیڈ ہیں، چونکہ وہ پی ٹی آئی کے سپورٹر ہیں، بلکہ پی ٹی آئی کے ماسٹر مائنڈ ہیں اس کو لانچ کرنے کے، بلکہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ عمران خان کے بہاف کے اوپر وہ ریٹائرمنٹ کے اگلے دن ہی مذاکرات کرنے بیٹھے ہوئے تھے حکومت کے ساتھ کہ دھرنا کدھر آنا تو کدھر نہیں آنا۔ وہ صاحب کو جب نیب کا نوٹس گیا ہے تو پھر وہ بھاگے ہیں یہاں سے، اور بھاگ کے جا کے انہوں نے فرانس میں پناہ لے لی ہے۔ میرے جیسا بندہ جائے تو وہاں پہ پہلے تو سستے ہوٹل ڈھونڈتا ہے اور اس کے بعد پھر دیکھتا ہے اپنے بجٹ میں کہ کتنے دن قیام کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے، مجھے جن صاحب نے بتایا، میں نے کہا ہو سکتا ہے گرمیاں ٹھنڈے علاقے میں گزارنے گئے ہیں، انہوں نے کہا وہاں پہ بھی ٹھنڈا نہیں ہوتا اتنا زیادہ، لیکن وہ صرف جا کے وہاں پہ پناہ گزین ہوئے ہیں۔ اسی طرح کی ایک مخلوق جو ہے گوال منڈی سے جو اٹھی ہوئی ہے مخلوق، وہ مخلوق بھی جو ہے وہ ترکی میں پائی جاتی ہے، پتہ نہیں واپس آیا کہ نہیں پایا، لیکن ترکی میں پائی جاتی ہے، اور وہاں سے بیٹھ کے جو ہے وہ عمران خان کے انقلاب کی نوید سنا رہے ہوتے ہیں۔ ملک و قوم کو پتہ چلا کہ ترکی کے اندر انہوں نے کوئی پراپرٹی کے اندر انویسٹ کر رکھا ہے، تو ذرا جائزہ لینے گئے، جائزہ نہیں لینے گیا، پائیا نس گیا یہ، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو نسلیں والے لوگ ہیں انہوں نے پھر بخشنا تو نہیں ہوتا نا، جنہوں نے ان کی ارب ہا بلکہ خرب ہا روپے کی دیہڑی کے اوپر ٹانگ ماری ہوتی ہے۔ مطلب کہ یہ جو ہے اپنا اللہ بھلا کرے $75 کروڑ کا مطلب ہے 150 ارب روپیہ، بہت بڑی رقم ہوتی ہے سر، ٹھیک ہے۔ کسی سیاستدان کے اوپر آج تک اتنا بڑا الزام نہیں لگا۔ جو پی ٹی آئی بھی پوری طرح باندر ٹپوسیاں لگا کے نواز شریف پہ جو الزام لگاتی ہے، وہ 4 کروڑ کا فلیٹ ہے، اس کو وہ 4 کروڑ کو بڑھا، 4 کروڑ روپے کی بات کر رہا ہوں، 4 کروڑ کو بڑھا کے پہلے 40 کروڑ کرتے ہیں، پھر 40 ارب کر دیتے ہیں۔ پروپیگنڈا ہے نا، جتنا جھوٹ بولنا ہے جھوٹ بولے۔ تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ یہ اس لیے ہو رہا ہے کہ جو میڈیا کے اندر پی ٹی آئی نے انویسٹمنٹ کی ہے اور مسلسل کرتی جا رہی ہے سرکاری خزانے سے کہ جھوٹ بولنا ہے اور جھوٹ پھیلانا ہے۔ بہرحال دیکھیے
گوادر سے مزید اچھی خبریں کیا آتی ہیں؟ گوادر جو ہے وہ میرا مطلب ہے ہائیلی سینسٹیو ایریا ہے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، اس کے حوالے سے مزید خبریں کیا آتی ہیں؟ اللہ تعالیٰ گوادر کے لوگوں کو بھی ترقی کا سورج جو ہے اور بنیادی سہولیات کا جو سورج ہے وہاں پہ طلوع ہوتا ہوا دیکھنے کی توفیق عطا کرے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔